अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अल्लाह जल्ला शानु का बेहिसाब करम एहसान उस ज़ात का जिसने एक दफ़ा फिर कुरान मजीद समझने के लिए यहाँ पे हमें इकट्ठा कर दिया। आज हम इंशाअल्लाह 12वां पारा सूरह हूद की आयत नंबर 15 से अपना सबक शुरू करेंगे। सूरह हूद आयत नंबर 15 से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मन कान युरीदुल हयात दुनिया वज़ीनतहा नुवफ़्फ़ी इलैहिम अअमालहुम फ़ीहा वहुम फ़ीहा ला युबख़सून। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं व मन काना युरीद, और तुम में से इंसानों में से जो भी चाहता है तुम में से अल हयात दुनिया, सिर्फ़ दुनिया की ज़िंदगी, वो दुनिया में ही एक कामयाब तरीन इंसान, एक मशहूर तरीन इंसान, अमीर तरीन इंसान, कोई भी जो भी उसकी ख्वाहिश है, या कोई बड़े ही ओहदे के तलबगार हो, जो भी तुम में से रहना चाहता है, दुनिया का तलबगार हो, तो हम उसको क्या करेंगे, वज़ीनतहा, और इस दुनिया की ज़ीनत। दुनिया की ज़ीनत के 3 हिस्से उलमा फरमाते हैं। एक इंसान की बदनी ज़ीनत है, एक इंसान की माली ज़ीनत है, और एक इंसान की नफ्सी ज़ीनत है। बदनी ज़ीनत इंसान अपने आप को हर वक्त बना संवार के रखना, अपने बड़े ही मुख्तलिफ़ किस्म की करीमें इस्तेमाल कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, चेहरा खूबसूरत लगे, नाक ऐसी लगे, कान ऐसे लगें, बाल ऐसे लगें, सारे जिस्म को वो सजाता रहता है, कपड़े बेहतरीन पहनता रहता है। दूसरी इंसान की पसंद होती है माली ज़ीनत के, माल दौलत उसके पास बेहिसाब हो, इतना हो कि जो कितना किसी के पास भी ना हो, सबसे ज़्यादा उसके पास हो, इसकी मेहनत में लगा रहता है। और तीसरी इंसान की नफ्सी ज़ीनत होती है, वो चाहते हैं बस इल्म के ख़जाने मेरे पास आ जाएं, किसी भी सब्जेक्ट में, इवन कि वो दीन की अगर बात हो तो कहते हैं बस मुझसे बड़ा कोई आलिम ना हो, वो इल्म इसलिए हासिल कर रहा हो कि उससे बड़ा कोई आलिम ना रहे, और हर बात को, हर चीज़ को उसको पता है, और इसके लिए वो दिन रात सर्व कर रहा है। फिर इंसान का अखलाक है, वो अखलाकी तौर पे बहुत बुलंद होना चाहता है कि हर कोई कहे भाई इससे बड़ा अखलाक वाला, इससे अच्छे अखलाक वाला कोई और इंसान नहीं है। ये सारी वो सारी चीज़ें, मगर होती किसके लिए ये सारी की सारी, जब दुनिया की बात आती तो ये सारी चीज़ें दिखावे के लिए। खूबसूरती भी इंसान जो करता है, बेहतरीन कपड़े पहनना, बनना संवरना, हर वक्त इसकी बहुत केयर करना, अपने घरों की बहुत खूबसूरती रखना, बेहतरीन किस्म के फर्नीचर और बेहतरीन किस्म के डेकोरेशन पीसेस और मुख्तलिफ जो भी घर की ज़रूरियात की चीज़ें हैं, हर चीज़ बड़ी आला और बड़ी नफीस और बड़ी उम्दा, वो सारी चीज़ें जो हैं वो इंसान उनके पीछे पड़ा रहता है। फिर माल का यही हाल है कि माल वो चाहता है सबसे ज़्यादा, सोना भी हो, चांदी भी हो, दौलत भी हो, सारी चीज़ें हों, और उसका, लेकिन हर चीज़ में, इबादत में भी दिखावा, हर चीज़ में दिखावा कि लोग कहें बड़ा नेक है, लोग कहें बड़ा इल्म वाला है, लोग कहें बड़ा माल वाला है, बड़ा खूबसूरत है, बड़ा बन संवर के रहता है, बड़े नफीस कपड़े पहनता है, बड़ा नफीस फर्नीचर है, बड़े नफीस किस्म के पर्दे हैं, हर चीज़ ही नफीस है, घर भी नफीस है, ख़ुद भी नफीस है, सारा कुछ है, ताकि लोग उसकी तारीफ़ करें। तो अल्लाह फरमाते हैं कि ये जो लोग हैं जिनका मकसद ज़िंदगी ये बन जाता है कि सब के सब फ़ायदे वो दुनिया में हासिल करना चाहते हैं, आखिरत की उन्हें कोई परवाह नहीं है। यहाँ वो चाहते हैं कि किसी से पीछे ना रह जाएं, या कोई उन्हें किसी चीज़ पे टोके नहीं या कम तर ना समझे। तो ये सारा का सारा, अगर वो किसी यतीम की परवरिश भी कर रहे हैं तो इस मकसद के लिए कि लोग कहें बड़ा यतीम परवर है। अगर वो किसी बेवा की भी मदद कर रहे हैं ताकि वो लोग उनके उबलाइज रहें, लोग भी कहें कि देखें बड़े बेवा की मदद करने वाले हैं। कोई रफ़ाई काम भी कर रहा है तो जब तक तख्ती ना लगे, जब तक फ़ोटो ना बने, जब तक इफ्तिताह ना हो जाए, तो वो काम वो नहीं कर सकते। यानी कोई भी मस्जिद का, मदरसे का, रफ़ा का, सड़क का कोई काम भी करना है तो उसके लिए तख्तियाँ लगवानी पड़ती हैं उनको। यानी रहम दिली और सखावत भी किसके लिए है? लोगों को दिखाने के लिए। जब तक कैमरा मैन ना आए तब तक सखावत स्टार्ट नहीं होती, तब तक रहमदिली स्टार्ट नहीं होती, और हो तो फिर उसके किस्से। तो अल्लाह क्या फरमाते हैं? अल्लाह फरमाते हैं नुवफ़्फ़ी अलैहिम, हम पूरा पूरा उनकी इस सोच का, उस कोशिश का, ज़ाहिर इस दुनिया के लिए कोशिश भी करते हैं, तो हम पूरा पूरा उनको बदला देंगे, कोई उसमें कमी नहीं छोड़ेंगे। आमालहुम, जो वो काम ये दुनियादारी के लिए करते हैं, फ़ीहा, इस दुनिया के अंदर। अल्लाह कहते हैं कि हम उनकी मेहनत का पूरा पूरा सिला देंगे, वो तारीख का भी हिस्सा बन जाएंगे, लोग उनकी तारीफ़ें भी करेंगे। तारीफ़ों के क्या कहते हैं कि वो लोग उनके डोंगरे बजाएंगे तारीफ़ों के, और अखबारों में भी कालम उनके बारे में लिखे जाएंगे,
ہر جگہ جو ان کی خواہش اللہ کہتے ہیں پوری پوری کریں گے، جو وہ یہاں پہ جس طرح کے وہ اعمال کریں گے، لوگوں کے منظور نظر بن جائیں گے، عزت میں بڑا اضافہ ہو جائے گا، ہر جگہ شہرت ہوگی ان کے کام کی، اور ہر جگہ عزت ملے گی۔ بڑے نیک ہیں، بڑے سخی ہیں، بڑے علم والے ہیں، بہت زبردست بات کرتے ہیں، بڑے بنے سمرے ہوتے ہیں سارے کچھ۔ وَهُمْ فِيهَا لا يبخسون، اور ان کے اس جو ان کی خواہش ہے، ہر کام ان کو، عبادت بھی لوگ کہیں جی بڑا نمازی ہے، بڑا تہجد گزار ہے، حاجی ہے، عمرہ ہے، بار بار سارے کام کر رہا ہے، سارے کام کس کے لیے کرتا ہے؟ ریاکاری کے لیے کرتا ہے، لوگوں کو دکھانے کے لیے، نماز، صدقہ، جہاد، قرآن پڑھنا پڑھانا، سمجھنا سمجھانا، درس قرآن دینا، یہ سارے کے سارے کام وہ کرتا ہے مگر ریاکاری کے لیے کرتا ہے۔ لوگ خوب تعریفیں کرتے ہیں، بڑا امیر ہے، بڑا خوبصورت ہے، بڑی زبردست گھر ہے، ساری باتیں کرتے ہیں۔ اللہ کہتے ہیں کہ ہم اس کی جو محنت ہے یہ دنیا داری والی، اس میں ہم کوئی کمی نہیں چھوڑیں گے، یہ پورا عطا کریں گے ہم اس کو۔ اولئک الذین لیس لہم فی الآخرہ الا النار۔ اب اصل اس کا نتیجہ کیا نکلا اس ریاکاری کے، اس دنیا داری کا؟ اللہ فرما رہے ہیں کہ یہی لوگ ہیں، یہ ریاکار لوگ ہی ہیں، لیس لہم فی الآخرۃ، آخرت میں ان کا کچھ نہیں، کیونکہ انہوں نے سب کچھ دنیا میں چاہا۔ نیکی ہر جو انسان کرتا ہے اس کو پتہ ہے اس کا صلہ آخرت میں ملنا ہے، دنیا میں اس کا کوئی بدلہ نہیں ملنا ہے۔ دنیا میں نہ غریب کی غربت اس سے دور ہونی ہے، نہ امیر کا کچھ بگڑنا ہے، کچھ بھی نہیں ہے، اس اصل یہ ساری چیز آخرت کے لیے اللہ تعالیٰ فرمائیں گے۔ نیکیاں خدا کے لیے ہیں اور آخرت میں ذخیرہ کے لیے ہیں، اور ان کا بدلہ آخرت میں ملنا ہے۔ دنیا میں اگر اللہ مہربان ہے تو اس کی مہربانی ہے، اس کا کرم ہے، فضل ہے، لیکن بدلہ نہیں ہے یہاں پہ۔ لیکن جو یہاں لینا چاہتے ہیں اللہ کہتے ہیں پھر اس کو دنیا میں مل جاتا ہے، آخرت میں اس کے لیے کچھ بھی حصہ نہیں ہے۔ کیا ہے؟ الا النار، مگر صرف آگ ہے آخرت میں، صرف آگ ہے۔ دنیا کی تعریفیں، اخبار میں لکھے ہوئے کالم، تاریخ میں بنی ہوئی تعریفیں، وہ ساری کی ساری یہاں پہ رہ جاتی ہیں، وہ ساتھ جانے والے نہیں ہیں، اور آخرت میں ان لوگوں کے لیے آگ ہے۔ وہ حبتا، اور ضائع ہو گئے، برباد ہو گئے، ما صنعوا فیہا، جو کچھ اس دنیا میں انہوں نے اعمال کیے۔ صنعوا ہوتا ہے صنعت سے، تصنع سے، بڑے بنا بنا کے، بڑے سنوار سنوار کے، خوبصورتیاں بھی، مال بھی اکٹھا کیا، لوگوں سے بھی تعریف کروائی، تو یہ ساری کی ساری جتنی انہوں نے کاریگری سے اپنے اعمال کیے ہیں دنیا کو خوش کرنے کے لیے، وہ سارے کے سارے اللہ کہتے ہیں برباد ہو جائیں گے، بے وزن ہو جائیں گے۔ وَبَاطِلًا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور جو وہ اعمال اس دنیا میں کرتے رہیں گے وہ سارے کے سارے باطل ہو جائیں گے، جھوٹے ہو جائیں گے۔ ان کا جیسے جھوٹ کا کوئی پون نہیں ہوتا، جھوٹ کی کوئی بنیاد نہیں ہوتی، ان اعمال کی بھی کوئی بنیاد نہیں۔ وہ دنیا کے لیے تھے، دنیا میں رہ گئے، اور دنیا کے ہی حوالے ہو گئے، تعریفیں ہو گئیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک حدیث کا مفہوم ہے نا کہ اللہ تعالیٰ کے حضور قیامت والے دن ایک شہید کو لایا جائے گا، سخی کو لایا جائے گا، عالم کو لایا جائے گا۔ شہید کہے گا یا اللہ میں نے تیرے لیے دنیا میں جان قربان کر دی۔ اللہ فرمائیں گے نہیں، تو نے بہادری کے لیے کیا تھا، تعریفوں کے لیے کیا تھا، سو دنیا نے تمہیں بہادر بھی کہہ دیا، تیری تعریفیں کر دیں، تیرا اللہ کے لیے کام نہیں تھا، کوئی بدلہ نہیں ہے تجھے یہاں پہ۔ پھر سخی کہے گا یا اللہ میں نے تیرے راستے میں جو تو نے مجھے مال دیا تھا بڑی سخاوت کی۔ اللہ فرمائیں گے کہ تو نے سخاوت اس لیے کی کہ لوگ تجھے سخی کہیں، سو دنیا میں تو بہت سخی مشہور تھا، لوگوں نے کہہ دیا، تجھے بدلہ مل گیا، آج قیامت والے دن تیرے لیے یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے۔ پھر عالم آئے گا، یا اللہ میں نے دنیا میں تیرا پہلے علم حاصل کیا، تیرے دین کا علم حاصل کیا، تیرے قرآن کا علم حاصل کیا، اور اس کے بعد پھر میں نے نہ دن دیکھا نہ رات دیکھا، میں ہر وقت تیرے اس علم کو لوگوں تک پہنچاتا رہا۔ اللہ کہیں گے نہیں، تو نے اس لیے علم حاصل کیا تھا کہ لوگ تجھے عالم کہیں، تو جہاں بھی بات کرے تیری بات کو لوگ سنیں اور کہیں کہ بڑے علم والا ہے، اور پھر پیسے بھی لیتے ہیں آج کل تو لوگ، تو نے اس علم کو اس دنیا کمانے کے لیے بنایا، خواہ شہرت تھی، عزت تھی یا مال تھا، اس کے لیے تم نے اس کو اپنے پاس رکھا، سو آج آخرت میں تمہارا کوئی حصہ نہیں ہے۔ اور اس حدیث مبارک کے اب مفہوم کا جو آخری حصہ ہے، یہ سب سے پہلے جہنم میں ڈالے جائیں گے، اور جہنم ان لوگوں سے بھڑکائی جائے گی جو دنیا میں ریاکاری سے سخاوت کرتے ہیں نام اللہ کا لے کر، ریاکاری کرتے ہیں نام اللہ کا لے کر، عبادت گزار ہوتے ہیں مگر لوگوں سے عبادت گزار اور نیک کہلوانا چاہتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں کہ ان سے جہنم کو بھڑکایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان سے جہنم کو بھڑکایا جائے گا، یعنی یہ سب سے پہلے جہنم میں ڈالے جائیں گے۔ ریاکاری کی اتنی بڑی قیمت ہے،
دنیا میں محنت مل جاتی ہے، جس عہدے کے لیے کوشش کرو، جس ڈگری کے لیے کوشش کرو، محنت کرو، وہ انسان حاصل کر لیتا ہے۔ وہ تو غیر مسلموں کو مل جاتی ہے، تو مسلمانوں کو کیوں نہیں ملے گی؟ لیکن آخرت میں کیا؟ حبط ما صنعوا فیہا، سارا کچھ باطل ہو گیا، سب کچھ ختم ہو گیا جو اس دنیا میں جتنے اعمال کمائے تھے۔ اللہ تعالی ہمیں خلوص کے ساتھ صرف اور صرف اپنے رب کو خوش کرنے کے لیے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو کچھ ہم نے صحیح سے پڑھا اللہ ہمارے ذہنوں میں، دلوں میں بٹھا دے۔ جہاں جہاں پڑھتے ہوئے بولتے ہیں ہم سے غلطیاں ہو گئی، اللہ میں معاف فرما دے، اور ان غلط باتوں کو ہمارے ذہنوں سے، دلوں سے اللہ کی ذات نکال دے۔